बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक रात गए लंबी चौड़ी मीटिंग हुई, दो तीन चीज़ें बड़ी क्लियर कट हो गई और उन लोगों के ऊपर भी काफ़ी गुस्से का इजहार किया गया जो अपना हदफ पूरा ना कर सके। हदफ था कि ये गलत फहमी में रखा गया और क्या कहते हैं कि अंधेरे में रखा गया। किसको? उन लोगों को जो कि मैटर करते हैं। कहा गया जी ये बल्ला पेशावर हाई कोर्ट से किसी सूरत में वापस नहीं मिलेगा तहरीक इंसाफ को, लेकिन वो मिल गया। तो असेसमेंट जो थी उन्होंने कहा, ख़ास तौर पर जो हमारे इलेक्शन कमीशन के दोस्त थे, उन्होंने कहा कि जनाब ये आप लोग कह रहे थे कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन वो तो हो गया। बहरहाल जी उन्होंने कहा जी जिन लोगों ने हमें यकीन दिलाया था कि ऐसा नहीं होगा वो हो गया। बहरहाल बात यह है कि बल्ला तो वापस मिल गया। उस बल्ले की वापसी के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन है वो किसी तौर पर भी अपना जो एक स्टांस है वो उसको तब्दील नहीं करेगा और इसी वजह से इलेक्शन कमीशन आप समझ लें कि अकड़ गया है और उन्होंने वो सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया वेबसाइट के ऊपर और चीफ साहब चले गए हैं, यानी कि इलेक्शन कमीशन चला गया है सुप्रीम कोर्ट में। उन्होंने कहा पटिशन दायर कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले हो सकता है कि जब तक ये आप तक वीलाग पहुँचे एक पटिशन लाहौर हाई कोर्ट में भी हो जाए, क्योंकि अब ये लड़ाई जो है ना वो पिंडी जो कैदी नंबर 804 वाली वो बड़ी सीरियस किस्म की और संगीन नोयत की होगी है, क्योंकि वो मसूफ़ एक तरफ तो तरले बिनते करते हैं और दूसरी तरफ अपनी बहन के ज़रिए और अपने वकला के ज़रिए धमकियां भी देते हैं। तो एक दोस्त ने जो कि मुलाकातों में शरीक था, उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि भाई बल्ला बहाल हुआ है लेकिन बल्ले का मालिक तो अंदर है। तो बल्ला का, और उन्होंने कहा जी बल्ले का पहले हमारी कामयाबी ये हुई है कि बल्ले का जो मालिक है वो माइनस हो गया और मालिक जो है उन्होंने कहा कि वो था जनाब सारा इनका लीडर करता धरता। तो अभी जो सिलसिला चलेगा आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि बहुत से लोगों को, जिन लोगों ने 9 मई किया, वो आपको इंसाफ और कानून के कटहरे में और जेलों की इस्लाहों के पीछे सज़ा भुगतते हुए भी नज़र आएंगे। ये बड़ी उन्होंने कहा। और इसके से और इसी वजह से आप देख रहे हैं ना कि हर रोज़ एक नई अब वीडियो 9 मई की सामने आ रही है, ताकि इन लोगों के ख़िलाफ़ जो जवाज़ है, जो शवाहिद हैं, जो दस्तावेज़ हैं, वो जो है वो वाज़ेह तौर पर सामने आ जाए। ये तो एक मरला हो गया। मियां नवाज शरीफ साहब ने टिकट दिए, पंजाब के ऊपर सबकी नज़रें थी। अभी भी खैबर पख्तूनख्वा और सिंध से टिकट अनाउंस नहीं किए नवाज शरीफ ने, आज या कल वो भी करने हैं। तो लेकिन जो पंजाब से किए हैं 80% टिकट तो उन्होंने उन लोगों को दिए हैं जो कि साबिक MNAs थे, यानी कि जीत कर आए थे। 2018 में जीते, कौमी असम्बली में पहुँचे, 80% टिकट उनको दिए हैं। लेकिन जिनको नहीं दिए तो वो तो अब उनमें से बाज़ ऐसे हैं जिन्होंने बबांगे दोहर ऐलान कर दिया कि वो आज़ाद लड़ेंगे। जिसकी मिसाल है नारोवाल से, शकरगढ़ से दानियाल अजीज़ और उनकी बेगम। तो उन दोनों को टिकट नहीं मिला। वो आपको वजह तनाज़ा मालूम है कि वहाँ पे एहसन इकबाल ने जो है वो अपनी इन्फ्लुएंस और असर रसूख का इस्तेमाल किया, पार्टी के सेक्रेटरी जनरल है। फिर दानियाल अजीज़ ने जो एक बयान पिछले दिनों दे दिया तो वो भी उनके हक़ में नहीं गया, उनकी मुखालफत में चला गया और उस वजह से ये अब उनको टिकट जो है वो नहीं दिया गया। फैसलाबाद तानरेवाला से वहाँ पे जो रजब बलोच थे, मरहूम कैंसर की वजह से इंतकाल कर गए थे, उनकी फिर मिसेज आई थी आयशा रजब, उनको भी टिकट नहीं दिया। उन्होंने भी ट्विटर के ऊपर अभी एक अपना लंबा चौड़ा, जिसको हम एक्स कहते हैं, वो बयान दिया और कहा जी मेरी पार्टी ने कुर्बानियाँ, हर मीटिंग में गई, हर सेमिनार में गई, हर मुजाहरे में गई, लेकिन मुझे नज़रअंदाज किया गया, तो लिहाजा मैं भी आज़ाद लड़ूंगी। ये भी उसने भी अनाउंस कर दिया। सरगोदा से था वो जनाब हामिद जो थे, वो हामिद हमीद, ये MNA थे 2018 में, उनको भी टिकट नहीं दिया। तो वो भी अभी सोचो विचार में है कि क्या करें, और फिर कोई एडजस्टमेंट की भी बातें चल रही है, आपको पता है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ, वो भी मामला अभी तक नहीं लगा।
طلال چودھری کا جو حلقہ ہے NA96 یہ ہے جور آباد والا، وہاں سے میچ ابھی تک پڑا ہوا ہے، اور وہ ہے نواب شیر وسیر کا اور اس کا طلال چودھری کا۔ اب جو مریم نواز ہے اور نواز شریف، رانا ثناء اللہ، یہ چاہ رہے ہیں کہ جناب طلال چودھری کو دے دیا جائے، طلال چودھری جیت جائیں گے۔ شہباز شریف کمٹمنٹ کر بیٹھے ہیں نواب شیر وسیر سے، وہی معاملہ جب عدم اعتماد ہوا تھا تو یہ کوئی 10-12 لوگ تھے، اس کو ایڈجسٹ کرنا، وہ ابھی ڈاواڈول ہے، اس میں انہوں نے ٹکٹ جو ہے وہ نہیں دیا۔ اچھا، اب پنڈی کی اگر صورتحال دیکھیں تو یہاں پہ بھی نواز شریف نے بہت زیادہ جو پرانے ساتھی تھے ان کو انہوں نے بالکل سائیڈ لائن کیا۔ ایک تو ناصر بٹ بڑے امیدوار تھے 56 سے، اور لیکن حنیف عباسی آکڑ کو نے کہا جی میں پھر الیکشن نہیں لڑتا، اس نے اناؤنس کر دیا تھا، اس نے کہا میں نہیں لڑتا جی، اگر آپ لوگوں نے اس کو ٹکٹ دینا ہے یا NA56 کا دیں گے یا پھر آپ اس کو میرے نیچے بھی دیں گے MPA کا، تو میں نہیں لڑوں گا کیونکہ یہ میرے خلاف ہے۔ وہ جی بہرحال سنی گئی ان کی حنیف عباسی کی، تو حنیف عباسی کے شہباز شریف سے بڑے قریبی تعلقات ہیں، یہ میں آپ کو بتاؤں، انتہائی قریبی، میاں صاحب بھی ان کی قدر کرتے ہیں۔ تو آخرکار جی وہ ناصر بٹ کو نہ MPA کا ملا نہ MNA کا ملا، وہ بڑے جی میں نواز شریف کا جی، حالانکہ نواز شریف چاہتا تھا، میاں نواز شریف چاہتے تھے کہ ان کو ٹکٹ ملے، لیکن وہ پوری پارٹی ایک طرف چلی گئی اور میاں صاحب پھر خاموش، انہوں نے کہا اچھا جی آپ کو کوئی ایڈوائزر بنا دیں گے یا پھر آپ کو سینٹ میں لے آؤں گا اگلے مہینے۔ اس نے کہا جی سینٹ کے الیکشن بھی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کو وہاں پہ ایڈجسٹ جو ہے وہ آپ کے ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ہو جائے گی۔ بہرحال جی ناصر بٹ صاحب بڑے پھوں پھاں کرتے ہوئے، ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے نکل گئے، اور وہ کل لندن جا رہے ہیں، ٹکٹ انہوں نے کٹا لیا ہے، کر لیا ہے، کل وہ لندن ان کی واپسی ہے۔ اسی طرح پارٹی کے چیئرمین ہیں کہ انتہائی قریبی ساتھی ہے میاں صاحب کے، راجہ ظفر اللہ کا، ویسے تو کسی کو چائے نہیں پوچھتے، انتہائی کنجوس آدمی ہیں، لیکن پارٹی کے ساتھ ہیں، کھڑے ہوئے ہیں۔ ان کے بیٹے تھے محمد علی، تو ان کو بھی ٹکٹ نہیں دیا، وہاں پہ میاں صاحب نے پریفر کیا، اور اچھی وہ چوائس ہے کہ وہ اسامہ کو انہوں نے ٹکٹ دے دیا، اور وہ جو اسامہ سرور تو وہ وہاں پہ کہا ہے جی، باقی شاید خاقان عباسی نہ ہیوں میں نہ شیعوں میں، تو وہ تو آپ کو پتہ ہے وہ اپنی وہ ایک جعلی قسم کی انقلابی سیاست کرنا چاہتے تھے، تو وہ میاں صاحب نے اس کو شٹ اپ کال دی۔ اس نے پھر آخری لمحوں پہ جو اطلاعات ہے کہ آخری لمحوں پہ اپنے بیٹے کے لیے ٹکٹ مانگا، اپلائی کیا، لیکن میاں صاحب نے بولا چلو نکل جاؤ، دوڑ جاؤ، یہ انہوں نے ان کو کیا کہتے ہیں پھر جواب دے دیا، تو وہ ان کی جو انقلابی سیاست ہے وہ رہ گئی۔ اسلام آباد میں وہ بیچارہ بڑا امیدوار تھا، مایوس ہے، شانی شاہ جس کو ہم ذیشان نقوی کہتے ہیں 46 میں وہ امیدوار تھا، لیکن انجم عقیل کو ٹکٹ ملا۔ اب انجم عقیل کو ٹکٹ کیسے ملا، یہ دیکھیں، یہ بھی یہاں پہ بھی پارٹی نے مینوور کیا، حالانکہ انجم عقیل کی رپورٹس نواز شریف اور اس کے لیے کوئی اچھی رپورٹس نہیں تھیں، مریم نواز کے پاس بھی، رانا ثناء اللہ کے پاس بھی نہیں، لیکن اس معاملے کو پتہ کس نے سٹینڈ لیا؟ حمزہ شہباز نے، انجم عقیل کے لیے حمزہ شہباز آکڑ گیا، اس نے کہا جی یہاں پہ تو اس کو آپ دیں گے، تو وہ پھر دینا پڑا اس کو ٹکٹ، لیکن وہ شانی شاہ کیا فیصلہ کرتا ہے وہ تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ اچھا، وہ جس بندے نے مال لگایا نئی مجاز، اس کو MNA کا تو نہیں ملا، لیکن وہ MPA کا ٹکٹ لے گیا، وہ مریم نواز اس کے لیے بہت وہ جلسہ اور یہ وہ فلاں، وہ MNA کا ٹکٹ لینا چاہتا تھا، لیکن وہ MPA کا ٹکٹ اس کو دے دیا گیا۔ وہ کل کا بندہ ہے، یہ ایک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے وہ مالک ہیں، تو آپ یہ دیکھ لیں، اس طرح بھی بندر بانٹ جو ہے وہ ہوئی ہے۔ تو ابھی اسی طرح میں نے کہا کہ ہاں سرگودا سے محسن شاہ نواز رانجھا کو ٹکٹ مل گیا ہے، یہ اچھی بات ہے کہ ان کا ٹکٹ جو ہے وہ کنفرم ہوگا، کہ اس کے بارے میں بھی ڈاواڈول جو تھی، یہ بیچارے کھاریاں کے پاس منڈی باؤدید اور کھاریاں کا جو علاقہ ہے وہاں پہ چودھری جعفر اقبال سابق وزیر مملکت ہے، ان کو بھی ٹکٹ نہیں دیا، نظر انداز کر، جیتنے والا بندہ تھا نہیں دیا۔ اور وہ جو کل سے وہ پارٹی چھوڑ کر پیپلز پارٹی چھوڑ کر ادھر آیا، وہ نوابزادہ غضنفر گل، اس کو ٹکٹ دے دیا 63 سے۔ اب یہ دیکھیں نا، کچھ ایسے فیصلے بھی ہوئے ہیں جس کی وجہ سے پارٹی کے اندر جو ہے وہ کافی جو ہے وہ مسائل ان کے جو ہے وہ بڑھیں گے اور ان کو مشکلات ہوں گی۔ اچھا، پھر جو 46 ہے یہاں پہ اسلام آباد میں، اس کے 47 کے اوپر نہیں ہے، استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، اور اب لیٹسٹ انفارمیشن یہ ہے کہ اگر استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی تو پھر ہو سکتا ہے کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر ایڈجسٹمنٹ کرے نون لیگ کے ساتھ اس کے اوپر، کیونکہ وہ دو حلقوں سے وہ لڑ رہا ہے، تو یہ بھی انفارمیشن ہے۔ لیکن عامر کیانی کو لڑانا چاہ رہے استحکام پاکستان پارٹی والے، کیونکہ وہاں پہ جو پنڈی کا حلقہ تھا وہاں پہ ملک ابرار کو ٹکٹ دے دیا، وہاں پہ تو مل نہیں سکتا، ملک ابرار نے کہا جی جیت جائے گا، تو یہ نواز شریف نے ایک ابھی جوا کھیلا ہے۔ لیکن وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر عامر کیانی اسلام آباد سے لڑے گا نا اس حلقے سے جیت نہیں سکتا، یہاں سے اس کی پوزیشن مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جو ہے وہ پوزیشن جو ہے وہ مضبوط ہے،
تو یہ انفارمیشن تھی ٹکٹوں کی بندر باڑ. آپ کو پتا ہے جب جو جس کا دل کرتا ہے نا وہ پھر آ جاتا ہے. اپنا خیال رکھے. پاکستان زندہ باد.